इंडिया के ड्रोन हमले पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में पहुँच रहे हैं, क्या कहेंगे? इस वक्त पिंडी के अंदर भी 4 ड्रोन हमले हो चुके हैं। देखिए, ये तो बहुत सीरियस सिचुएशन है और इसमें पाकिस्तान को ज़बरदस्त जवाब देना चाहिए, क्योंकि ये एक दफ़ा नहीं हुआ, 2 दफ़ा नहीं हुआ, ये पिछले 2 दिनों से 3 दिनों से ये सिलसिला चल रहा है और वो उसको बंद नहीं कर रहे हैं। या तो अगर पाकिस्तान ये कहता है कि जी हमने सब्र का मुजाहरा किया, रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा किया और हमने नहीं जवाब दिया और वो शायद बंद कर जाएं या बस कर जाएं, लेकिन उनको तो मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान की ये जो तहम्मुल है या सब्र है या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, शायद वो उसको कमज़ोरी समझ रहे हैं और वो मज़ीद कर रहे हैं। तो इसका तो वाहिद ये हल है कि पाकिस्तान को भी ज़बरदस्त तरीके से जवाब देना चाहिए, ताकि उनको भी लगे कि हमें भी नुकसान हो सकता है, उनकी जानें भी जा सकती हैं, उनके शहर भी तबाह हो सकते हैं, तब उनको पता चलेगा। सर, अभी तक तो हमारे जो मिनिस्टर्स हैं वो ये बयान दे रहे हैं कि उन्होंने सफ़ेद झंडा लहरा दिया है, अमन हो गया है। उसके बाद दोबारा फिर इंडिया ने रात को भी हमला किया, आज भी हमले हुए। देखिए, सफ़ेद झंडे का तो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर सफ़ेद झंडा उन्होंने लहराया होता तो फिर तो ये आज के वाक़यात ना होते ना। अगर एक दिन हो गया, चले पाकिस्तान ने उनके साथ इंगेज किया, उनको उनके जहाज़ गिराए, तो फिर तो मज़ीद हमले ना होते। लेकिन अगर मज़ीद हो रहे हैं तो फिर तो झंडा मंडा ये तो मामूली बात है। ज़बरदस्त जवाब देना चाहिए पाकिस्तान को इंडिया का। पाकिस्तान में मसलों पे हमले हो रहे हैं। आज रावलपिंडी स्टेडियम के पास ड्रोन गिराया गया, PSL यहाँ पे शुरू था, तो इस पे आप ज़रा बता दें। देखिए, हर जगह पाकिस्तान में हमला, चाहे वो मस्जिद है, चाहे वो अस्पताल है, चाहे वो सिविलियन है, वो उसका जवाब देना चाहिए, खुसूसन अगर मस्जिदों पे हमले होते हैं। लेकिन जवाब हमें देना पड़ेगा। जब तक हम जवाब नहीं देंगे, इंडिया को ये सब्र की पॉलिसी, क्योंकि मोदी तो एक ऐसा इंसान है कि वो तो नफ़रत की बुनियाद पे आया है। उसकी सारी सियासत ही मुसलमानों से नफ़रत, उसकी सारी सियासत ही पाकिस्तान से नफ़रत। इस चीज़ पे तो वो वोट लेता है। तो उनको जब तक ये पता नहीं चलेगा कि हमें नुकसान होगा, उस वक्त तक वो आगे बढ़ते रहेंगे। ठीक है, आतिफ खान साहब ये बताइएगा, इस टाइम सोशल मीडिया के ऊपर ये बात बड़ी ट्रेंड कर रही है कि इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरा है। जिस तरह से ड्रोन और मिसाइल पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों पे आ रहे हैं, कहीं कोई ड्रोन अटैक कोई अडियाला जेल के ऊपर भी आ सकता है। इस टाइम जब से ये वीडियो हम आपसे इंटरव्यू कर रहे हैं, अली अमीन गंडापुर को भी मुलाकात नहीं करने दी जा रही, तो क्या समझते हैं कि अलीमा खान साहब ने पहले ही बोल दिया है कि ये जो हुकूमत है ये मोदी की बी टीम है और कुछ भी हो सकता है। तो आप लोग इमरान खान को किसी सेफ साइड पे मुंतकिल करने के लिए अदालत से रजू करते हैं या किसी स्टेक होल्डर से बात करके इमरान खान को बचा सकते हैं? बिल्कुल हम करेंगे। उसकी वजह यह है कि देखें, बदकिस्मती से शहबाज शरीफ साहब ने जो कल यहाँ पे तकरीर की, वो बहुत कोई नरम टाइप तकरीर थी। इन हालात में आपको मजबूत लीडर चाहिए होता है, ताकि वो ख़ुद मजबूती से खड़ा हो और कौम उसके साथ खड़ी हो। आपने इंग्लैंड में देखा, वर्ल्ड वॉर में चर्चिल ने पूरे जंग का नक्शा ही बदल दिया, क्योंकि वो ख़ुद मजबूत आदमी था, मजबूत स्टैंड लिया है उसने, कौम उसके साथ खड़ी रही है। तो हमारी हुकूमत को भी ये चाहिए कि मजबूत स्टैंड लें और बिल्कुल ये जो इंडिया कर रहा है, सरासर ज़्यादती कर रहा है और इसके ऊपर ज़बरदस्त जवाब देना चाहिए। और खुसूसन खान साहब के हवाले से देखें, इस मुल्क के सबसे बड़े लीडर हैं, सबसे बड़ी पार्टी के रहनुमा हैं। अब अगर बाकी चीज़ें कीमती हैं, बेशक हर जगह कीमती है, लेकिन खान साहब तो इस मुल्क का एक असासा है। उनको ज़रूर किसी सेफ जगह पे भेजना चाहिए, जहाँ पे कम से कम ये ख़तरा ना हो कि कोई टारगेट करके या गलती से कोई ऐसा वाक़या हो कि जिससे खुदा न खास्ता ये मुल्क और ज़्यादा मसलों में पड़े। अच्छा आतिफ खान साहब, जिस तरह से आपने ये खतरात की बात की सोशल मीडिया पे, तो ये बात ट्रेंड कर रही है। खुदा ना करे कि अगर ये इस किस्म का कोई इंसिडेंट होता है तो जिम्मेदार कौन होगा इस वक्त? देखिए, इस वक्त तो जो भी पाकिस्तान में होता है तो हमेशा रिस्पॉन्सिबल तो हुकूमत ही होती है, क्योंकि हमारे हाथ में तो ये चीज़ें नहीं हैं। ये तो अगर फ़ौज है वो भी हुकूमत के अंडर है और हुकूमत ही हर एक चीज़ की रिस्पॉन्सिबल होती है। जो भी पाकिस्तान में इस वक्त हो रहा है, इसकी ज़ाहिरी बात है, अच्छा है बुरा है, उसकी रिस्पॉन्सिबल ये मौजूदा हुकूमत ही हो। आप लोग क्या हिकमत अमली इस हवाले से बना रहे हैं? जैसा कि बताया कि इस वक्त तो बहुत से लोग डिमांड कर रहे हैं कि खान साहब को एक सेफ प्लेस पर मुंतकिल किया जाए। व्हाट्स नेक्स्ट? PTI के बिहाव पर क्या स्ट्रेटजी आप लोगों की? देखिए, ये तो अभी बिल्कुल रिसेंटली हुआ है, ये जो अटैक्स हुए हैं, तो इसमें तो अभी ज़ाहिरी बात है हमारी जो लीडर्स हैं
وہ بیٹھ کے کوئی لائمل بنائیں گے, چاہے وہ عدالت میں کچھ جانا ہو, چاہے حکومت سے بات کرنی ہو, لیکن وہ بیٹھ کے بھی فیصلہ کریں گے. انڈر ڈسکشن ہے یہ چیز اس وقت؟ جی بالکل, ابھی میں نے بھی سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا ہے, بلکہ ہماری MNAs کی بھی آپس میں اس پہ ڈسکشن ہوئی ہے, تو لیڈرشپ بیٹھ کے اس پہ بھی کوئی فیصلہ کرے گی کہ آگے ہم نے تو کرنا کیا ہے. حکومت سے ڈیمانڈ کریں گے آپ لوگ کہ عمران خان کو سیف پلیس منتقل کیا جائے؟ بالکل کریں گے. دیکھیں, جیسے میں نے بتایا کہ عمران خان صاحب تو اس ملک کا اثاثہ ہیں, سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں. خدا نخواستہ کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے جس سے ان کو نقصان ہوتا ہے, تو اس سے تو پورا پاکستان مسئلے میں پڑ جائے گا. کون سی جگہ, کون سا پلیس آپ سجیسٹ ریکمینڈ کریں گے حکومت کو جو کہ آپ کے خیال میں ایک سیف پلیس ہو سکتا ہے خان صاحب کے لیے؟ دیکھیں, یہ تو ہمیں تو ٹیکٹیکلی نہیں پتا کہ کون سی جگہ, یہ تو جو ملٹری والے ہیں یا جو حکومت والے ہیں اسٹریٹجیکلی ان کو پتہ ہوگا کہ کون سی جگہ میزائل کی رینج میں آتی ہے, کون سی نہیں آتی, کون سی کمپیریٹیولی سیف ہے, کون سی کمپیریٹیولی سیف نہیں ہے. تو یہ تو میرے خیال میں ایک ایسی چیز ہے جو کہ جو لوگ اس چیز میں انوالو ہوتے ہیں, جو وار لائک سچویشن میں یا وار میں انوالو ہوتے ہیں, ان کو یہ چیزیں پتہ ہوں گی. ہمیں تو بحیثیت سویلین یہ نہیں اندازہ ہوتا کہ ان کے پاس کون سے ڈرونز ہیں یا کون سی میزائلز ہیں, وہ کس بارڈر پہ لگے ہوئے ہیں اور ان کی رینج کیا ہے. سر یہ بتا دیں کہ ڈرون یہاں پہ ڈرون آئے تھے, 25 ڈرون ہم نے مار کے آئے, اس پہ آپ کا پولیسی اسٹیٹمنٹ کیا ہے؟ دیکھیں, سمپل سی بات ہے, ایک دن پاکستان نے صبر کیا اور یہ کہا کہ جی ہم ایز اے رسپانسبل اسٹیٹ ہم نہیں چاہتے کہ یہ خطے کی پوزیشن جہاں پہ سب سے زیادہ آبادی ہے پوری دنیا میں, 1.5 ارب وہاں ہے, انڈیا میں 25 کروڑ ہمارے ہیں, ساتھ میں چائنا لگا ہوا ہے, دنیا کا سب سے گنجان آباد یہ کہتا ہے, ہم اس کو ڈسٹیبلائز نہیں کرنا چاہتے. لیکن اگر ایک آدمی یا ایک ملک ایک دفعہ ایگریشن کرتا ہے, 2 دفعہ کرتا ہے, اور اس کو یہ خوف نہیں ہے کہ جی ہمیں بھی کوئی نقصان ہو سکتا ہے, اگر ہم صرف اپنے ڈیفنس میں لگے رہے تو پھر تو نہیں ہوگا. 25 مارے ہیں انہوں نے, ابھی 50 اور ماریں گے, کون سے کو ہم روکیں گے؟ اس کا حل یہی ہے کہ پاکستان بالکل کلیئر کٹ ان کے اوپر بھی اسی طرح کے اٹیک کریں, اور سمپل سی بات یہ ہے کہ جب انہیں یہ ڈر ہوگا کہ ہمیں بھی نقصان ہو سکتا ہے, ہمارے شہر بھی لگ سکتے ہیں, ہمارے ڈیم بھی ٹارگٹ ہو سکتے ہیں, تبھی وہ ان کو کوئی عقل آئے گی. ویسے ان کو مودی سے اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ ویسے کوئی عقل کا کام کرے گا, اس کی تو ساری سیاست ہی. خان صاحب بتائیے گا کہ اب تک پاکستان کی جانب سے زبردست کیوں جواب نہیں دیا گیا, کیا وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, میں تو خود مطمئن نہیں ہوں شہباز شریف صاحب کی اسپیچ سے جو انہوں نے کی اس دن. نہ انہوں نے مودی کا نام لیا, نہ انہوں نے آئندہ کو کوئی پروگرام دیا, اور صرف آ کے فوج کی تعریفیں کی. تو فوج کی اچھی بات ہے, وہ پروفیشنل آدمی ہے, اگر وہ انڈیا کا مقابلہ کر رہے ہیں, پورے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں, ہم بھی اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن اس سے آگے کی بھی کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے تھی نا, کہ پاکستان کا کیا پلان ہے آگے, اگر ایگریشن وہ کرتے ہیں ہم اٹیک کریں گے, نہیں کریں گے, کیا کریں گے. تو میرے خیال میں اس وقت شہباز شریف صاحب کی جو اسپیچ تھی انتہائی کمزور تھی. اس طرح کی سچویشن میں ملکوں کو مضبوط لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے, جو خود مضبوطی سے کھڑا ہو, قوم اس کے ہتھ کھڑی ہو جاتی ہے. لیکن اگر لیڈر خود ہی کمزور طریقے سے کھڑا ہوتا ہے, کمزور بیان دیتا ہے, تو قوم اس کے ہاتھ کیا کھڑی ہوگی؟ خان صاحب یہ بتا کہ ڈرون پنڈی پہنچ کیسے گیا, یہ تو سینکڑوں کی بات تو ہے, 30 گھنٹے لگی ہوگی پنڈی تک پہنچانا. اور یہ تو دیکھیں, واقعی یہ ایک سوچنے کی بات ہے. ہمیں تو ٹیکنیکلی ان چیزوں کا نہیں پتا کہ میزائل کی کیا سپیڈ ہے, کتنے کلومیٹر وہ کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال پاکستان کے پاس تو اپنے ڈیفنس میکینزمز, ڈیفنس سسٹم ہوں گے اور ہونے چاہیے. اب یہ بالکل بات آپ کی ٹھیک ہے کہ وہ کیسے یہاں تک پہنچ گئے, اس پہ جو ملٹری ہے یا ایئر فورس ہے وہ لوگ زیادہ بہتر طریقے سے کامنٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم تو ظاہری بات ہے ایز اے پولیٹیشین ہمیں تو ٹیکنیکلی ان چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا. یہ تو جن لوگوں کا کام ہے, جرنلز کا, ایئر فورس کا, ان کو زیادہ پتہ. خان صاحب لاسٹلی بتائیے گا, ہندوستان کے جو ویلاگرز ہیں یا میڈیا کے جو بڑے اینکرز ہیں, جب بھی کوئی پاکستان کی طرف سے اگریسو اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں عمران خان بننے کی کوشش کریں, چاہے وہ شاہد آفریدی نے اسٹیٹمنٹ دی ہو یا شعیب اختر نے دی ہو. ایک اٹیکس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں یہ عمران خان بننا چاہ رہے ہیں. عمران خان سے اتنی اگر وہ نفرت کرتے ہیں یا اتنے مخالف ہیں ہندوستان کے میڈیا کے لوگ یا سیاستدان, تو عمران خان کی جان کو پھر خطرہ بھی اسی نوعیت کا ہوگا. دیکھیں, ایک تو پہلی بات, انڈیا کا جو میڈیا ہے, ہماری بھی بدقسمتی سے کوئی اتنا زبردست میڈیا میں ہمارے بھی لوگ ایسے ہیں جو اچھے بھی ہیں, برے بھی ہیں. لیکن جو انڈیا کا میڈیا میں نے تھوڑا بہت, میں نے تو دیکھنا ہی چھوڑ دیا ہے.
وہ تو بالکل وہ شام کے اخبار نہیں ہوتے تھے پرانے زمانے کے، وہ جو بالکل جھوٹ جس کا نہ سر ہے نہ پیر ہے، اس چیز پہ وہ چلا رہے ہیں۔ اور دوسری بات، عمران خان صاحب کی اگر وہ بات کرتے ہیں، اب انہوں نے جو ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ اگر انڈیا کی طرف سے ایگریشن ہوگی تو ہم سوچیں گے نہیں، ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے۔ اب اگر یہ چیز ان کو انڈینز کو اچھی لگتی ہے، بری لگتی ہے، لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے بات کی ہے اور ہونا بھی